السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سالک بستوی کی ایک بہترین غزل. وحشیاں ناکام تیرا یار کیسے کر گیا, وحشیاں ناکام تیرا یار کیسے کر گیا, وحشیاں ناکام تیرا یار کیسے کر گیا. راستے میں تیرے سر پر وار کیسے کر گیا, راستے میں تیرے سر پر وار کیسے کر گیا. او مجھے مجرم بنانا چاہتا تھا دوستو, او مجھے مجرم بنانا چاہتا تھا دوستو. بے گناہی کا میرے اظہار کیسے کر گیا, بے گناہی کا میرے اظہار کیسے کر گیا. باعث تسکین دل ہے اس کی شفقت کی نظر, باعث تسکین دل ہے اس کی شفقت کی نظر. مجھ کو وہ رسوا سر بازار کیسے کر گیا, مجھ کو وہ رسوا سر بازار کیسے کر گیا. اس کی سچائی کا ڈنکا بج رہا تھا شہر میں, اس کی سچائی کا ڈنکا بج رہا تھا شہر میں. کر کے وعدہ پیار کا انکار کیسے کر گیا, کر کے وعدہ پیار کا انکار کیسے کر گیا. آج تک پانی میں جو اترا نہیں وہ آدمی, آج تک پانی میں جو اترا نہیں وہ آدمی. بے کرا گہرا سمندر پار کیسے کر گیا, بے کرا گہرا سمندر پار کیسے کر گیا. سورۃ المعون کا اس پر اثر ہوتا نہ تھا, سورۃ المعون کا اس پر اثر ہوتا نہ تھا. تذکرہ نادار کار, تذکرہ نادار کا زردار کیسے کر گیا, تذکرہ نادار کا زردار کیسے کر گیا. وہ کمینہ شخص تھا بنت علب کا آشنا, وہ کمینہ شخص تھا بنت علب کا آشنا, وہ کمینہ شخص تھا بنت علب کا آشنا. خار زار زیست کو گلزار کیسے کر گیا, خار زار زیست کو گلزار کیسے کر گیا. زہر افشانی جو سالک کر رہا تھا ہر گھڑی, زہر افشانی جو سالک کر رہا تھا ہر گھڑی. سوچتا ہوں آج میرا یار کیسے کر گیا, سوچتا ہوں آج میرا یار کیسے کر گیا. وحشیاں ناکام تیرا یار کیسے کر گیا, وحشیاں ناکام تیرا یار کیسے کر گیا. راستے میں تیرے سر پر وار کیسے کر گیا, راستے میں تیرے سر پر وار کیسے